बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम इजलास हुआ और एक बड़ा फैसला ले लिया गया है और ये मुत्तफ़िक का फैसला है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो कमरा अदालत में है उसमें आज एक अजीब वाक़या रूनुमा हुआ और एक दरख्वास्त गुजार है, वो वकील है और वो अदालत के सामने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने अपना मुद्दा बयान करता है, अपना मसला बयान करता है, अपनी मुश्किल बयान करता है, अपनी परेशानी बयान करता है और उसको आगे मुल्क का सबसे बड़ा जो काजी है वो सब्र की तलकीन करता है और वो हालात पर अपने हालात का सामना करने की तलकीन करता है। वो क्या मामला हुआ अदालत में, कमरा अदालत में, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले हम बात करेंगे जो केसेस हैं, ये दो अहम केसेस हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं, उनके हवाले से केस है और दूसरा जिनाह हाउस हमला केस में 26 लोगों को डिस्चार्ज किया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, मुआशी हालात दिन ब दिन वो ख़राबी की तरफ जा रहे हैं और जो चीज़ें हैं वो इंतहाई गंभीर होती जा रही हैं। पाकिस्तान में बड़ी कंपनियों में नाम आता है शेल पेट्रोलियम का। शेल पेट्रोलियम ने पाकिस्तान में अपने जो हिस्से हैं, शेयर्स हैं, वो बेचने का ऐलान कर दिया है। शेल पेट्रोलियम कंपनी शेल पाकिस्तान के 77% शेयर की मालिक है। उसे 2022 में शरह तबादला रुपए की कदर कम होने और दीगर मसाइल की वजह से खसारा था। शेल जैसी कंपनी उसको खसारा था और 2022 में जब से ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और जब से ये पीडीएम की, जिसको इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इम्पोर्टेड हुकूमत का नाम दिया, उसकी जानब से, शेल की जानब से पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को लिखे के ख़त में कहा गया कि शेल पाकिस्तान लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के 14 जून को होने वाले इजलास में शेल पेट्रोलियम कंपनी के पाकिस्तान में अपने शेयर्स फ़रोख्त करने के इरादे से आपको इन्फॉर्म किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि शेल पेट्रोलियम कंपनी कितने हिस्से फ़रोख्त करेगी अभी ये तो वाज़ेह नहीं है। नोटिस में बताया गया कि इस ऐलान से शेल पाकिस्तान लिमिटेड के मौजूदा कारोबारी मामलात पर कोई असर नहीं पड़ेगा और ये जारी रहेंगे जब तक ये ख़रीद व फ़रोख्त का सिलसिला मुकम्मल नहीं हो जाता। शेल पाकिस्तान ने अलहदा से जारी प्रेस रिलीज़ में बताया कि कोई भी फ़रोख्त, सेल्स, हदफ के अमल, दस्तावेज़ात पर अमल दरामद और काबिल इतलाक़ रेगुलेटरी मंजूरियों की वसूली से मशरूत होगी। प्रेस रिलीज़ में कहा गया कि शेल बैन अल-अक़वामी ख़रीदारों की तरफ से मजबूत दिलचस्पी देख रहा है और उसकी जानिब से मार्च में शेल पाकिस्तान ने रिपोर्ट किया था कि कंपनी को 2021 में 4.4 अरब रुपए के नफ़ा के मुकाबले में 31 दिसंबर 2022 को ख़त्म होने वाले साल में 7 करोड़ 23 लाख रुपए का नुकसान हुआ। अब आप देखें, सिर्फ आप शेल कंपनी के ही हालात को देख के आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है और जो पीडीएम की हुकूमत है, आप इसमें अंदाज़ा लगा लें, फ़र्क देख लें। शेल कंपनी कह रही है कि 2021 में 4.4 अरब रुपए का नफ़ा कमाया एक साल में शेल कंपनी ने, शेल पेट्रोलियम ने, और 2022 में 31 दिसंबर 2022 तक 7 करोड़ 23 लाख का घाटा उठाया। अब आप देख लें कि कितना फ़र्क है पीडीएम की हुकूमत में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में। 4.4 अरब का मुनाफा और 7 करोड़ से ज़ायद, मुनाफा तो हुआ नहीं, 7 करोड़ से ज़ायद का घाटा उठाया और इस वजह से अब जो कंपनी है वो अपने हिस्से जो 77% हैं शेल पेट्रोलियम के पास, वो फ़रोख्त करने के हवाले से उन्होंने ये ख़त लिखा है। और ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि हमारा जो मुल्क है उसमें जितने बड़े कंपनीज़ हैं वो बंद होती जा रही हैं। हमारे मुल्क का जो दिमाग है वो बैरून मुल्क जा रहा है। लाखों हमारे प्रोफेशनल्स बैरून मुल्क चले गए हैं क्योंकि यहाँ कदर नहीं है। और फिर तारिक मलिक के साथ जो हशर किया गया है और फिर तारिक मलिक का जो इस्तीफ़ा है जिसमें वो बताते हैं कि इन हालात में कोई भी बाइज़्ज़त आदमी, ख़ानदानी आदमी, रवायात मानने वाला आदमी नहीं चल सकता, नहीं काम कर सकता। यही वजह है कि लोग एक एक करके मुल्क से जाने में ही अफियत महसूस कर रहे हैं। पुलिस ने 9 मई के वाक़यात और जिनाह हाउस हमला केस में 26 मुल्ज़मान को बेगुनाह करार देते हुए मुकदमे से उनके नाम खारिज कर दिए हैं और मरकज़ी जो जिनाह हाउस हमला केस का मरकज़ी मुकदमा है उसकी तफ्तीश के दौरान 25 मुल्ज़मान शिनाख्त परेड के बाद और एक बगैर शिनाख्त परेड के डिस्चार्ज किया गया है। पुलिस ने मज़ीद बताया कि मुकदमे की तफ्तीश में कुल 296 अफराद को गिरफ्तार किया गया था। तर्जमान पुलिस का बताना है कि मुल्ज़मान से 184 की शिनाख्त परेड करवाई गई। हमले के दौरान इस्तेमाल होने वाले डंडे, पिस्टल और पेट्रोल बम फोरेंसिक लैब भिजवाए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि फोरेंसिक रिपोर्ट मौसूल होने पर तफ्तीश चलान कैसा बनाएंगे। शर पसंदों के ज़ेरे इस्तेमाल आहनी राड और आतिशी मवाद भी बरामद किया गया है।
پولیس کا کہنا ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے 5 شہروں میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث 3280 ملزمان کی شناخت کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ ان میں سے 52 افراد مختلف مقدمات میں پہلے بھی نامزد رہ چکے ہیں۔ پولیس کے مطابق 1767 نامعلوم افراد کو بی کیٹیگری میں رکھ کر شناخت کیا گیا اور پھر انہیں گرفتار کیا گیا۔ ملزمان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج ہیں اور اس میں 26 ملزمان کو آج بے گناہ قرار دیتے ہوئے ڈسچارج کر دیا گیا ہے، اور ان کو یہ پولیس تفتیش میں ڈسچارج ہوا ہے، ان کو عدالت نے نہیں، پولیس تفتیش میں ہی ان کو بے گناہ لکھ کے ان کو مقدمے سے ان کا نام نکال دیا گیا ہے۔ دوسری جانب جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت جو 34 ملزمان کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی، اور انسداد دہشت گردی عدالت میں اعجاز بھٹر صاحب نے درخواست ضمانتوں پر سماعت کی، اور ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل میاں تبسم نے اپنے دلائل مکمل کر لیے۔ سابق صوبائی وزیر سمیت 34 ملزمان نے بعد از گرفتاری ضمانت دائر کی ہوئی ہے۔ مزید ملزمان کے جو ضمانت ہے اس میں عدالت نے اعجاز بھٹر صاحب نے جہاں 12 جون سے 19 جون کی تاریخ دی تھی صنم جاوید، عالیہ حمزہ، طیبہ راجہ اور ختیجہ شاہ کیس میں، وہیں پہ ڈاکٹر یاسمین راشد اور باقی جو 34 ملزمان ہیں ان کے کیس میں 15 جون کے لیے، کل کے لیے سماعت کو ملتوی کیا ہے، اور کل امید ہے کہ تمام ملزمان کے دلائل، وکلاء کے دلائل مکمل ہو جائیں گے، اور پھر اس کے بعد عدالت اس کیس کو آگے لے کے چلے گی اور یہ جو سلسلہ ہے وہ آگے چلے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج اہم سماعت ہوئی، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان میں انتخابات کیس کے حوالے سے تھی، اور انتخابات کیس کے علاوہ جو ریویو ایکٹ کے خلاف تھی۔ ریویو ایکٹ میں ایک وکیل ہیں حنیف ریاض راہی، انہوں نے بھی درخواست دائر کی ہوئی ہے، ریویو ایکٹ کو چیلنج کیا ہوا ہے۔ انہوں نے ہی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو بھی چیلنج کیا ہوا تھا، ایک درخواست گزار وہ بھی تھے، اور مختلف درخواست گزاروں میں ایک درخواست گزار وہ تھے جو جوڈیشل کمیشن تھا آڈیو لیکس کیس کا، اس میں بھی وہ جو درخواست گزار تھے، اور انہوں نے ہی توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے۔ عدالت میں جب سماعت ہوئی تو دوران سماعت جب علی ظفر صاحب نے اپنے دلائل مکمل کر لیے تو حنیف راہی ایڈوکیٹ صاحب، ریاض حنیف راہی ایڈوکیٹ صاحب، وہ روسٹرم پر تشریف لائے، اور انہوں نے عدالت میں کہا کہ چونکہ میں بھی اس میں درخواست گزار ہوں ریویو ایکٹ کے خلاف درخواستوں میں، تو میں بیرسٹر علی ظفر صاحب کے دلائل کو ہی اڈاپٹ کرتا ہوں، اور میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ریویو اور اپیل میں فرق ختم ہو گیا تو ہمارا نظام جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ ساتھ ان کی جانب سے اپنا جو ذاتی مسئلہ ہے وہ عدالت کے سامنے رکھا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے سپریم کورٹ سے واپسی پر، جب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے کیس پر سماعت تھی، واپسی پر مجھے 6 جون کو اغوا کر کے درخواست واپس، کون سی درخواست؟ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر، درخواست واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ ایک درخواست پڑھنے کی میں جسارت کرنا چاہتا ہوں، میں نے ایک درخواست دی ہے، میں وہ درخواست پڑھنے کی جسارت کرنا چاہتا ہوں، میں وہ فیکٹس بیان کرنا چاہتا ہوں۔ چیف جسٹس نے ریاض حنیف راہی کو مزید بات کرنے سے روکتے ہوئے کہا کہ اس کو ابھی نہ پڑھیں، ہم بعد میں خود پڑھ لیں گے، کہ جو درخواست ہے جو آپ نے ہمیں دی ہے جس میں آپ نے اپنا پورا واقعہ بیان کیا 6 جون کے بعد کیا ہوا، وہ ہم خود پڑھ لیں گے، آپ نہ پڑھیں۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے ان کو روک دیا، جس پر ریاض حنیف راہی بولے مجھ پر اسلام آباد چھوڑ کر جانے کے لیے بھی دباؤ زور ڈالا گیا، اور مجھے یہ بھی کہا گیا کہ میں اپنی درخواستیں واپس لے لوں، میں حقائق سامنے لانا چاہتا ہوں۔ چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دی، محترم یہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، یہ پاکستان کے سب سے بڑے جو ہمارے معزز جج ہیں چیف جسٹس، وہ فرما رہے ہیں کہ محترم یہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، میں درخواست رکھ لیتا ہوں، اب آپ میرے پاس چیمبر میں آ کر بتائیں، اگر آپ کا کوئی معاملہ تو مجھے چیمبر میں آ کر بتائیں اور میں آپ کا مسئلہ سنوں گا۔ ہمارا ملک اس وقت ٹرانزیشن کی طرف ہے، ہمارا ملک اس وقت ٹرانزیشن سے گزر رہا ہے، ہمیں صبر، تحمل اور بردباری سے چلنا ہوگا۔ موجودہ صورتحال میں ہمیں موجودہ صورتحال سے نمٹنا سیکھنا ہوگا، ہمیں موجودہ صورتحال میں صبر، تحمل اور بردباری سے چلنا ہوگا۔ ہمارا ملک اس وقت ٹرانزیشن سے گزر رہا ہے۔ یہ پاکستان کے سب سے بڑے جو چیف جسٹس ہیں، جو قاضی صاحب ہیں، ان کی جانب سے ایک درخواست گزار جو یہ بیان کر رہا تھا کہ جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور مجھے کسی نے اغوا کیا ہے، تو عدالت نے ان کی بات سنتے ہوئے یہ فرمایا کہ آپ صبر کریں، تحمل کریں، بردباری دکھائیں، اور صبر کے ساتھ آپ جو ہے وہ ہمیں ان حالات سے نمٹنا سیکھنا ہوگا۔ اور یہ اتنی خوفناک سٹیٹمنٹ ہے کہ جیسے لگتا ہے کہ ہماری جو عدالتیں ہیں وہ عوام کو تحفظ دینے کے حوالے سے جو آرٹیکل 9 اور 10 ہے آئین پاکستان کا، تو بہت سارے سوالات اس پہ بھی اٹھتے ہیں۔ دوسری جانب آج
سپریم کورٹ آف پاکستان میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہوا چیف جسٹس آف پاکستان کی زیر صدارت، اور اس میں پاکستان کی تاریخ میں دوسری خاتون جج کو مسرت ہلالی جو چیف جسٹس ہیں پشاور ہائی کورٹ کی، ان کی تعیناتی کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ عمر رضا بندیال صاحب کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا۔ سپریم کورٹ کے سینئر جج قاضی فیض عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منصور علی شاہ اس میں شامل تھے۔ وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ، اٹارنی جنرل فار پاکستان منصور عثمان آوان، جسٹس ریٹائرڈ سرمد عثمان اور پاکستان بار کونسل کے اختر حسین نے بھی شرکت کی۔ اجلاس کے دوران جوڈیشل کمیشن نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس مسرت ہلالی کے نام پر اتفاق کیا اور ان کی بطور سپریم کورٹ جج تقرری کی سفارش کی۔ تعیناتی کی سفارش منظوری جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کرے گی، لیکن مزے کی بات یہ ہے 15 جج پہلے تھے، اب یہ 16ویں جج ہیں، خاتون جج ہیں جن کو تعینات کیا گیا ہے متفقہ طور پر، چیف جسٹس آف پاکستان بھی اور قاضی فیض عیسیٰ بھی۔ کہ جب ہم قاضی فیض عیسیٰ صاحب کہتے ہیں تو تمام جو حکومتی اس میں ممبران ہیں، تمام کے تمام پاکستان بار کونسل کا نمائندہ متفقہ طور پر جو ہے وہ مسرت ہلالی صاحبہ کو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج مقرر کرنے کی سفارش کی گئی ہے، اور مطلب یہ ہے کہ وہ جج مقرر ہو گئی ہیں۔ باقی پارلیمانی کمیٹی میں تو فارمیلٹی ہوتی ہے، تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب تعداد 16 ہو گئی ہے۔ 17 ٹوٹل ججز ہوتے ہیں، ایک جج کی ابھی بھی مزید گنجائش ہے، اور اس میں جو اسامی خالی ہے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کے لیے کہا جا رہا ہے۔ قاضی فیصل صاحب کی خواہش ہے کہ وہ آئیں، تو دیکھتے ہیں کہ امیر بھٹی صاحب جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں وہ جاتے ہیں یا سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس آتے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔